بر محمد و آل بیت محمد صلوات تفصیل معجزات سے نکلے تو نعت ہو، تفصیل معجزات سے نکلے تو نعت ہو، باتیں جو ان کی بات سے نکلے تو نعت ہو، تسنیم و سلسبیل تو پہلے سے نعت ہیں، تسنیم و سلسبیل تو پہلے سے نعت ہیں، دو گھونٹ جو فرات سے نکلے تو نعت ہو، کم ہے تسنیم و سلسبیل تو پہلے سے نعت ہیں، تو گھونٹ جو فرات سے نکلے تو نعت ہو، کم ہے پئے حضور زمینی حقیقتیں، کم ہے پئے حضور زمینی حقیقتیں، محدود کائنات سے نکلے تو نعت ہو، عز و بیان و نطق و دعا سب کی سب حضور، عز و بیان و نطق و دعا سب کے سب حضور، ان سب معاملات سے نکلے تو نعت ہو، عز و بیان و نطق و دعا سب کے سب حضور، ان سب معاملات سے نکلے تو نعت ہو، سورج ہو دن سے دور تو توصیف ہو سکے، سورج ہو دن سے دور تو توصیف ہو سکے، ماہ و نجوم رات سے نکلے تو نعت ہو، کیا ہو بتوں میں بیٹھ کے کعبے کی گفتگو، کیا ہو بتوں میں بیٹھ کے کعبے کی گفتگو، غزلوں کے سومنات سے نکلے تو نعت ہو، کیا ہو بتوں میں بیٹھ کے کعبے کی گفتگو، غزلوں کے سومنات سے نکلے تو نعت ہو، اور لگتا ہے کہ بالائے عقل ذات کی ہیں انگنت صفات، بالائے عقل ذات کی ہیں انگنت صفات، اکبر صفات و ذات سے نکلے تو نعت ہو،